زائرین حسینی، السلام علیکم۔ آج ہادی ٹور کی جانب سے مادر ابو الفضل عباس جناب ام البنین سلام اللہ علیہا کے دسترخوان کا اہتمام کیا گیا ہے۔ دعا گو ہوں پروردگار عالم اس دسترخوان میں شریک ہونے والے تمام افراد کی نیک دلی خواہشات کو پورا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔